محمد امجد بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں ملک امجد، پاکستان، پنجاب، گجرات سے. آج میں جناب شہر اقبال سیالکوٹ میں حاجی غلام عباس کی چھت پر، جو بیساکھ کا ٹورنامنٹ آج دوسری پھرتا ہے، اس کے سلسلے میں یہاں پہ میں حاضر ہوا ہوں. جی حاجی صاحب، آپ کا اس ٹورنامنٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ماشاءاللہ بہترین ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، اچھا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. جی جی، زیادہ ہونے واسطے بہت اچھا. تو جناب، سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ آپ کا جو پہلا کبوتر ہے آج بہت اچھی ہے، ایوریج لے کے بیٹھا ہے. اللہ کرے کہ آپ کے جو باقی دو کبوتر رہ گئے ہیں یہ بھی خیر و عافیت سے بیٹھے ہیں. ہماری دعا یہ ہے کہ اللہ پاک آپ کو نہایت واضح برتری کے ساتھ نہایت واضح فتح دے. تو جناب، اس کے علاوہ آپ کا اس کبوتر بازی کے شوق کے حوالے سے کیا پیغام ہے اوور آل کبوتر بازوں کو؟ اوور آل کبوتر بازوں کو میرا تو پیغام یہ، اچھا شوق کرنا چاہیے. جی جی، جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. جی جی، کبوتر پکڑ کے واپس کرنا چاہیے. جی جی، جو کڑی والے کبوتر ہیں یہ خصوصی طور پر واپس کیے جائیں، واپس کیے جائیں. اور یہ جو لوگ پیسے ویسے مانگتے ہیں یہ اچھی بات نہیں ہے، شوق والوں کا دل رکھنا چاہیے اور فری میں دینے چاہیے. اور خصوصی طور پر جو منصب لوگ ہیں ان کے ساتھ اچھا تعاون کیا جائے. تو سر، آپ کی چھت پر منصب کون سے بھائی ہیں؟ بیٹھیں بیٹھیں سر، بیٹھیں. السلام علیکم بھائی، کیا نام ہے آپ کا؟ ماجد صاحب. تو ماجد صاحب، کون سی چھت سے آپ آئے ہیں؟ جی میں مبارک چوری مبارک کی چھت سے آئے. نہیں، جگہ کون سی ہے وہ؟ ادھر ساتھ ہی ہے. تو ٹورنامنٹ کے حوالے سے آئے ہیں؟ سیدھی بازی تو نہیں ہے. تو بھائی، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ سیدھی بازی نہ لگائیں، اس سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، تنازعے بنتے ہیں، مسئلے مسائل بنتے ہیں. ہمارا یہی پیغام ہے کہ یار ٹورنامنٹ میں حصہ لیا کریں. کتنی انٹری فیس ہے اس ٹورنامنٹ کی؟ 5000. بہت اچھی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بھائی، آپ کو سکورنگ کرنے میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ مسئلہ نہیں ہے، اچھی ہے ایوریج ان کی. جی جی، چھ شوق والے لوگ. یہ دیکھیں کیا ٹائم لکھا ہے پہلے کبوتر کا، کیا ٹائم لکھا ہے دیکھ کے بتائیں ذرا. 153. 247. 3:03. 3:27. 3:33. 3. بہت اچھی ایوریج ہے. پانچواں کبوتر 3:33 پہ بیٹھا ہے. تو جناب، بہت ہی اچھی ایوریج ہے، بہت خوشی کی بات ہے. تو انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے کہ باقی جانور بھی جو ہیں یہ خیر و عافیت سے بیٹھے ہیں. سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ جو پہلی پھرت بھی تھی اس میں یہاں پہ سیالکوٹ، گجرات، لاہور تک بہت ہی موسم خراب تھا، اور پھر بھی حاجی صاحب کے کبوتر، ساتوں کبوتر گھر بیٹھے ہیں، جو بہت ہی خوشی کی بات ہے. 4:10 پہ اینڈ ہوا تھا. جی بھائی سر، السلام علیکم سر. تو سر، آپ کا جو نام سر اپنا بتائیں. میرا نام تصیر شاہ ہے. جی جی، تو میں ادھر ہی رتیا سیدھا کے رہنے والے ہوں. جی جی، یہ میرا ہمارا بھائی ہے استاد غلام عباس. جی جی، یہی شوق کرتا ہے ادھر. جی جی، تو ماشاء اللہ اچھے کبوتر اٹھ رہے ہیں. اس دن طوفان میں بھی سارے کبوتر گھر بیٹھے ہیں اور 52 گھنٹے بنے ہمارے. جی جی، بہت خوشی کی بات ہے. تو جناب سر، آپ کا کیا نام ہے؟ سعید عرفان ہے سر. ماشاء اللہ. تو سر، آپ کا ایسا کبوتر بازی کے حوالے سے کیا پیغام ہے کبوتر بازوں کو؟ بس جو استاد نے کہا ہے کہ اچھا شوق کریں. جی جی ہاں جی، اور اچھے کبوتر اڑائیں. تو انشاءاللہ جناب، آپ کا جو ہے نا چھٹا کبوتر بھی نظر آ گیا، بڑی خوشی کی بات ہے. آؤ ببر شیر آ گیا. جی بسم اللہ جناب. جی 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 جی، بسم اللہ سر. تو کتنا سارا عرصہ ہوا ہے آپ کو کبوتر بازی کرتے ہوئے؟ میں 5 سال تھا جب میں نے شوق کیا. 5 سال آپ کی ایج تھی، تو ابھی تو تقریباً اللہ کا فضل ہے 45-46 سال آپ کو ہو گئے. 50 سے اوپر ہو گئے. 45 سال کا آپ کا تجربہ ہے. تو جی سر، تو کیا آپ کا پیغام ہے اوور آل؟ پہلے کام کرتا ہوں، شوق بعد میں کرتا ہوں. جی بہت اچھی بات ہے کہ پہلے مطلب اپنے بچوں کا روزگار معاملہ، جو کار کمائی ہے وہ. ببر شیر جانا نہیں ہے، ادھر آ، ہو نہیں سکتا. ہاں جی، کوئی بات نہیں ہے. جو بڑے کھلاڑی ہوتے ہیں نا وہی جو لیٹ آیا درست آیا. جی بھائی، کیا نام ہے آپ کا؟ ماشاء اللہ سید بادشاہ ہیں سارے. تو آپ کا کیا پیغام ہے اس کبوتر بازی کے حوالے سے؟ بھائی لڑائی جھگڑے نہیں کرنے ہیں، اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنا ہے، اور صبر کامیابی کی اہم اور چوتھی شرط ہے. جی استاد جی، آگے آئیں. جی جی، نام سر بتائیں اپنا. سید طارق حسین شرازی. تو ماشاء اللہ، تو کبوتر بازی کے حوالے سے آپ کا کیا پیغام ہے؟ بہترین پیغام یہ کہ کبوتر جو پکڑا ہے واپس کیا جائے، اور شوق کو خراب نہ کیا جائے. جی جی، جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، شرطیں وغیرہ لگاتے ہیں، یہ اتنی نہیں ہونی چاہیے. اس کو طریقہ کار مطلب کہ اچھے طریقے سے مطلب کہ ملنا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ پیغام میرے لیے اچھا ہے. کبوتر بازی صرف ایک بہانہ ہے اور بہترین تعلقات بنانے کا. یار پیار محبت کا کھیل ہے، بہت ہی پیار محبت کا. تو جناب، آپ سب دوستوں سے مل کے بہت ہی خوشی ہوئی. یہ شہزادے آ گیا، شہزادہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، شہزادہ.
اللہ پاک آپ کو فتح دے، اللہ پاک اللہ پاک، سائیں درویش جدھر ہوں ادھر بالکل فتح ہوتی ہے، ہمارا یقین ہے جی بھائی۔ یہ بھائی سرگودے سے آئے ہیں ماشاء اللہ، سر کیا نام ہے؟ ماشاء اللہ۔ تو سر سرگودے میں آپ کی کون سی جگہ ہے؟ فاروق کالونی ڈگری کالج۔ تو جی ماشاء اللہ، اور اس کے حوالے سے آپ اتنی دور سے اتنا سفر کر کے آئے ہیں انجوائے کرنے کے لیے؟ بالکل، بس اسی لیے۔ تو چلو، اتنی آپ نے محنت مشقت کیا، سفر کیا، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، ہماری دعائیں ہیں۔ تو باقی جناب تمام دوستوں سے گزارش ہے، جو لوگ ہمیں ابھی دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ اللہ پاک خیر کرے، تمام دوستوں سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، گروپ میں شیئر کریں، اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔